औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। जस्ट टू रिकैप फ्रॉम माय प्रीवियस वीडियो, मैं आपको बता रहा था कि ऑस्ट्रेलिया में हायर स्टडीज़ के लिए गया। फिर वहाँ पे मैंने मुझे जो है ना, जब मैंने अपनी एजुकेशन कंप्लीट की तो वहाँ पे मुझे पीआर वगैरह मिल गई, और पीआर के बाद मुझे ऑस्ट्रेलियन पासपोर्ट जो है ना वो मिल गया, और आई बिकेम ऑस्ट्रेलियन नेशनल। तो अब मुझे ऑब्वियसली इतना अर्सा हो गया था ऑस्ट्रेलिया में रहते हुए, तो मुझे घर की याद सता रही थी, तो आई वांटेड टू गो बैक होम एंड स्टे विद माय फैमिली। लेकिन उसमें ये मुश्किल थी कि मेरा मेरा पाकिस्तानी पासपोर्ट जो था वो मलेशिया में सैर करते हुए चोरी हो गया था, और मेरे पास पाकिस्तानी पासपोर्ट की गैर मौजूदगी में मुझे ऑस्ट्रेलियन पासपोर्ट के ऊपर वीज़ा लेके जाना था। और वीज़े में ये था कि 30 डेज़ का वीज़ा मिलता है, तो उसके लिए आपको दोबारा फिर पुलिस में रिपोर्ट करनी पड़ती है, और मुख्तलिफ डॉक्यूमेंट्स वगैरह फिल करने पड़ते हैं, दैन यू गेट द एक्सटेंशन फॉर फर्दर 30 डेज़। एंड आई वांटेड टू स्टे लॉन्गर दैन दैट, तो उसकी वजह से मेरी कोशिश थी कि मैं अपना पाकिस्तानी पासपोर्ट बनवा के उसके ऊपर जाऊँ, और फिर जितना अरसा मैं रहना चाहता हूँ पाकिस्तान में, मैं रह सकता हूँ। तो इसकी वजह से मैंने 2 दफ़ा अपनी जो पूरी फ़्लाइट्स वगैरह की रिज़र्वेशन थी और दूसरी रिज़र्वेशन थी वो पोस्टपोन भी की, और दोबारा से उनको रिज़र्व करवाया। लेकिन थर्ड टाइम मैं नहीं करना चाह रहा था, तो आई डिसाइडेड टू गो टू पाकिस्तान एम्बेसी इन कैमरा। तो मेरे साथ दूसरे मेरे 2 दोस्त थे, वो भी तैयार हो गए जाने के लिए। हमने एक गाड़ी रेंट पे ली और कैमरा पहुँच गए अर्ली मॉर्निंग। अभी वहाँ पे एम्बेसीज़ वगैरह खुली भी नहीं थी, और हमने ब्रेकफ़ास्ट वगैरह किया। तो जब एम्बेसी खुली तो मैं गया उनसे और एम्बेसी लोगों से बात की, तो उन्होंने मुझे सजेस्ट किया जी कि अभी तो आपका जो पासपोर्ट है, इट विल टेक फर्दर मे बी 2-3 वीक्स टू गेट रेडी, लेकिन इन द मीन टाइम उन्होंने कहा जी कि आप ऐसे करें कि आप पाकिस्तान चले जाएँ लेकिन यहाँ पर आप जाने से पहले नाइकॉब के लिए अप्लाई करें। वो नाइकॉब नेशनल आइडेंटिटी कार्ड फॉर ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़। तो वो आप यहाँ पे अप्लाई करें और पाकिस्तान का एड्रेस दे दें, आपको वहाँ पे डिलीवर कर दिया जाएगा। तो मैंने यही किया, फिर मैंने नाइकॉब के लिए अप्लाई किया और पाकिस्तान का अपना जो रेज़िडेंशियल एड्रेस था वो उनको दिया, और फिर हम जो है ना वो वापस आने के लिए निकले कैनबरा से। कैनबरा इज़ अ ब्यूटीफुल सिटी, इट्स एब्सोल्युटली ब्यूटीफुल। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इट्स अ सिटी ऑफ ऑल द इन्हेबिटेंट्स ऑफ द फॉरेन एम्बेसीज़। तो उसमें उतनी हसल पसल नहीं है जितनी कि सिडनी और मेलबर्न और दूसरे सिटीज़ वगैरह में है। कैनबरा के बारे में कहा जाता है कि प्रेसिडेंट अयूब जब ऑस्ट्रेलिया का विज़िट करने गए तो उन्होंने कैनबरा का भी विज़िट किया, तो उनको वो सिटी बहुत पसंद आया। उन्होंने सोचा जी कि मैं जो है ना एक सिमिलर सिटी पाकिस्तान में भी एक जो है ना वो डेवलप करवाऊँगा। सो ही केम बैक एंड देन ही स्टार्टेड एस्टेब्लिशिंग न्यू सिटी व्हिच इज़ कॉल्ड नाउ इस्लामाबाद। तो इस्लामाबाद और कैनबरा में अगर आप देखें बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ हैं। बिल्डिंग का जो मैप्स वगैरह है वो सारा ऑलमोस्ट सेम है। और कई दफ़ा मैंने गो टू कैनबरा, आई फील लाइक देयर आर सम प्लेसेस दे आर एग्ज़ैक्टली लाइक प्लेसेस इन इस्लामाबाद। तो हम वापस आ रहे थे, तो रास्ते में ये था कि मेरा दोस्त जो था ना, ही वाज़ ड्राइविंग द कार। तो ही वाज़ ड्राइविंग वेरी स्लो। मैंने उसको कहा, यार गाड़ी थोड़ी तेज़ करो यार, इस तरह तो मैं अपनी फ़्लाइट मिस कर दूँगा अगर आप इतनी स्लो गाड़ी चला रहे हैं। तो वो कहने लगा कि स्पीडोमीटर जो है ना गाड़ी का वो काम नहीं कर रहा। तो मैंने कहा, यार आप एक्सपीरियंस बंदे हो, आपको पता है कि 120 की स्पीड पे आप जा सकते हो, लेकिन यू आर नॉट डूइंग इवन 100 किलोमीटर। तो चल मेरा पुत्र, छेती कर ते स्टेप अप और जल्दी इसको भगा गाड़ी को, इस तरह तो मेरी जो है ना फ़्लाइट मिस हो जाएगी, और वर्ल्ड टूर के फिर वो सारी जो दोबारा मुझे रिज़र्व करवानी पड़ेंगी। तो उसने कहा, जी ना जी, मैं मुझसे तो नहीं होता, मैं नहीं ये कर सकता, तो आप खुद आके ड्राइव कर लें। मैंने कहा, ठीक है, आप ऐसे करें, प्लीज़ स्टॉप द कार और लेट मी ड्राइव। उसने गाड़ी रोकी, मैंने फ्रंट सीट पे बैठा, ड्राइविंग सीट पे, और फिर मैंने जो है ना सीट बेल्ट वगैरह लगा के गाड़ी स्टार्ट की। और दिस टाइम आई वाज़ 200% श्योर कि आई वाज़ नॉट ओवर स्पीडिंग। लेकिन जो स्पीड में जा रहा था वो जो जो मेरा दोस्त चला रहा था उससे बहुत ज़्यादा अच्छी स्पीड थी। जब आप गाड़ी चलाते हैं, आप माशाल्लाह, हो सकता है आपने भी गाड़ी रखी हो, तो आपको एक आइडिया हो जाता है कि भई आप जिस रफ़्तार से जा रहे हैं, ये 40, 60, 50 व्हाटएवर स्पीड यू आर गोइंग। ठीक है, रास्ते में ऑस्ट्रेलिया में वहाँ पे ये होता है, और मेरा दोस्त भी इस बात से स्केर्ड था कि भई अगर वो स्पीड अप करेगा, तो हो सकता है कि वो पुलिस जो है वो राडार वगैरह लेके बैठी होती है, या स्पीड कैमरास लेके बैठे होते हैं।
تو وہ اس کو کیچ کر لیں گے تو پھر اس کو ٹکٹ مل جائے گی. تو وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کو ایک اسپیڈنگ ٹکٹ مل جائے یا کوئی وائلیشن کی ٹکٹ مل جائے ٹریفک وائلیشن کی، تو اس میں آپ کو ایک پوائنٹس دیے جاتے ہیں فار یور ڈرائیونگ لائسنس. لائک فار ایگزامپل 12 پوائنٹس، آپ کو 12 پوائنٹس ملتے ہیں اگر آپ کے وائلیشن ہو گئی ہے اسپیڈنگ میں. تو اس کا ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کتنی اوور اسپیڈنگ کی ہے، 1 پوائنٹ کٹ جائے گا یا 2 پوائنٹ کٹیں گے یا 3 پوائنٹ کٹ جائیں گے. اس طرح سلولی اینڈ گریجولی جیسے جیسے آپ کے پوائنٹ کم ہوتے جاتے ہیں، تو ایک ٹائم آتا ہے کہ آپ کے سارے پوائنٹس ختم ہو گئے ہیں، تو پھر 2 سال کے لیے یا تقریباً 3 سال کے لیے آپ کا جو ڈرائیونگ لائسنس ہے وہ بالکل اس کو ختم کر دیا جاتا ہے. یو کین ناٹ ڈرائیو اینی مور فار 2 or 3 years سم تھنگ لائک دیٹ. آئی ایم ناٹ 100% شیور، لیکن یہ ہے کہ 2 یا 3 سال میں سے. تو اس وجہ سے ہر بندہ جو ہے نا ویری کیئرفل ہو کے جو ہے نا وہ گاڑی اپنی جو بھی وہیکل ہے، ٹرک ہے، گاڑی ہے یا بائک ہے، ہر طرح کی، وہ اس کو ویری کیئرفلی چلاتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ کسی قسم کی وائلیشن نہ ہو. لیکن وائلیشن تو بہرحال ہوتی ہے، آپ کو پتہ. اینی ویز، تو میں نے جب ڈرائیونگ اسٹارٹ کی تو اٹ واز کنسیڈریبلی سگنیفیکنٹلی مچ مور فاسٹر دین وین ہی واز ڈرائیونگ. تو میں نے کہا یار تم، وہ ایک لطیفہ ہے نا کہ بھئی وہ بندہ کہتا ہے نا کہ بھئی ایک ٹرین میں جاتا ہے بندہ. تو میں نے اب اگرچہ اپنے دوست کو اس طرح سے کہا نہیں، لیکن جب وہ ڈرائیو کر رہا تھا تو میں نے کہا یار تم جانتے ہو سارا کچھ لیکن تم ایسے انجان بننے کی کوشش کر رہے ہو. اینی ویز، وہ جو کس طرح سے ہے کہ ایک آدمی جو ہے نا وہ جاتا ہے ٹرین میں اور دیکھتا ہے کہ ٹرین تقریباً فل بھری ہوئی ہے، تو وہ دوسرے جو ایک آدمی بیٹھا ہوتا ہے سیٹ کے اوپر، اس کو کہتا ہے اٹھو یہاں سے. وہ کہتا ہے میں ایسے ہی اٹھ جاؤں، کیوں اٹھوں؟ وہ کہتا ہے تو میں جانتا نہیں، میں نے ادھا لاہور جاندا ہے. تو وہ جو آدمی بیٹھا ہوتا ہے وہ کہتا ہے جی بھائی جی میں وہ دوسرے ادھے لاہور چ رہنا ہے جڑا تن نہیں جاندا. اینی ویز، سو گاڑی پھر میں نے ڈرائیو شروع کی اور بیوٹیفل سینری، شام کا وقت تھا، سورج جو ہے نا وہ آہستہ آہستہ غروب ہو رہا تھا. اور اگر آپ آسٹریلیا میں جائیں انشاءاللہ، آئی ہوپ سو، بیوٹیفل لینڈسکیپس جو ہیں اتنے بیوٹیفل ہیں کہ امیزنگ. گرینری انہوں نے اپنے کنٹری کو ایسے سنبھال کے رکھا ہے، اتنا بیوٹیفل ہے. ایون کہ جو ان کے ریموٹ ایریاز ہیں ان کو بھی بڑا صاف رکھا ہوا ہے، کلین اینڈ تھرو آؤٹ گرینری. جب بھی آپ دیکھیں، یہ نہیں ہے کہ جی بشیز وغیرہ اگی ہوئی ہیں اور اس طرح سے جو جھاڑیاں واڑیاں اس طرح نہیں ہے. انہوں نے ہر چیز کو بڑے سسٹمیٹیکلی بڑا خوبصورت رکھا ہوا ہے. اور جب آپ ڈرائیو کرتے ہیں آپ کا دل خوش ہو جاتا ہے کہ واٹ از لولی سینری اینڈ واٹ اے لولی سائٹ ٹو سی. تو جا رہے تھے تو پھر آہستہ آہستہ میں نے اب میرا بھی یہ تھا کہ ان شاء اللہ تعالیٰ جس اسپیڈ سے میں جا رہا تھا میرا خیال تھا کہ میں اسی اسپیڈ سے جاتا رہوں گا. تو if there is not going to be any problem like کوئی پولیس وغیرہ میں نہ روک لے یا ٹریفک جیم نہ ہو جائے یا پھر کوئی گاڑی میں کوئی پرابلم نہ ہو جائے، تو اگر اس اسپیڈ سے میں چلتا رہا تو انشاءاللہ تعالیٰ میں جو ہے نا اپنی فلائٹ جو ہے فرسٹ فلائٹ گوئنگ ٹو فرام میلبرن ٹو ملیشیا، آئی وڈ بی ایبل ٹو کیچ دیٹ فلائٹ. اور وہ واقعی ایسے ہوا الحمدللہ، سیفلی میں گھر پہنچا اور وہاں پہ کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں آئی، کوئی پرابلم نہیں ہوئی. ادھر میرے فلیٹ میں میرے ساتھ ایک ٹرکش اسٹوڈنٹ جو تھا وہ شیئر کر رہا تھا. تو ویری نائس گائے، ویری ویری نائس گائے، ٹرکش گائے، احمد اس کا نام تھا. اس سے ملا، پھر اپنا تھوڑا سامان جو میں نے آلریڈی پیک کر لیا تھا، سامان کیا تھا بس ایک بیگ تھا وہ میں نے ایسے کندھے پہ لگایا اور دیٹس اٹ. اللہ اللہ خیر صلاح ورلڈ ٹور پہ نکل گئی جی، چلو کرو جا کے ورلڈ ٹور. یس الحمدللہ، بس 2-3 کپڑے تھے، جینس وغیرہ تھیں اور 1-2 شوز تھے، دیٹس اٹ، نتھنگ ایلس. نو کوئی ہیوی چیز ایسی نہیں تھی کہ جو میں مطلب ایون کہ میرا جو سامان تھا وہ میں اپنے کاندھے پہ رکھ لیتا تھا، شولڈر پہ، اور میں اس کو پلین کے اندر ہی لے جاتا تھا. یہ نہیں تھا کہ مجھے بک کروانا پڑے اور ویٹ کرنا پڑے، نہیں، نو نتھنگ لائک دیٹ. تو اس کے بعد یہ تھا کہ ہم وہاں سے نکلے اور پھر میرے فرینڈ جو میرے ساتھ تھے انہوں نے مجھے ایئرپورٹ پہ ڈراپ کیا. تو گاڑی چونکہ میں نے رینٹ پہ لی تھی اور میرا کریڈٹ کارڈ یوز ہوا تھا، تو میں نے ان کو کہا کہ نیکسٹ مارننگ جا کے جو ہے نا آپ اس گاڑی کو واپس کر دیں رینٹل کمپنی کو. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم کر دیں گے، نو پرابلم. تو لیکن یہ ہوا کہ جب میں نے کچھ دنوں کے بعد اپنا جو بینک اسٹیٹمنٹ چیک کی اور کریڈٹ اسٹیٹمنٹ، اس میں پتہ چلا جائے کہ وہ جو کمپنی ہے انہوں نے مجھے 2 دن 3 days چارجز لگا دی انسٹیڈ آف چارجنگ فار 1 day. جب میں نے انہیں ای میل بھیجی اور پوچھا کہ بھی وائی ہیو یو چارج می فار 3 days، تو انہوں نے کہا جی کہ گاڑی ہمیں 3 دن کے بعد ہی ملی تھی. تو آئی واز سو سرپرائز کہ بھی میں نے اپنے جو مطلب دوست ہی تھے جو ساتھ میں ہوتے ہیں ادھر، ان پہ ٹرسٹ کیا، لیکن انہوں نے اس ٹرسٹ کو جو ہے نا وہ بریک کیا اور انہوں نے
گاڑی 2 دن اپنے پاس رکھی، مزے سے انجوائے کی، حالانکہ ان کے پاس اپنی گاڑیاں تھیں. آئی کوڈ ناٹ بلیو اٹ. میرے ذہن میں آج تک یہ نہیں آ رہا کہ آپ کی اپنی گاڑی ہے اور پھر وہ رینٹل گاڑی کو آپ کیوں چلانا چاہ رہے ہیں. 2 دن اپنے پاس رکھی ہے، پھر 2 دن کے بعد آپ نے دیا. اینی ویز وہ یہ تھا کہ وسیم تو ادھر ہے نہیں، تو چلیں چلاتے ہیں، ہو کیئرس لائک دیٹ. اوکے.